अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको ये बताने चले हैं कि आप जवान और वो भी हमेशा ज़्यादा वक्त के लिए यानी कि हमेशा जवान किस तरह रह सकते हैं, वो कौन से टोटके हैं, वो कौन सा तरीका है जिसको अपनाने से आप जहनी सुकून भी हासिल करेंगे और आप अपने अंदर जवानी भी महसूस करेंगे। तो इस वीडियो में मेरे साथ रहिए, देखते हैं वो कौन कौन से तरीके हैं, वो कौन कौन से नुस्खे हैं। नुस्खा तो हम नहीं कह सकते, लेकिन एक टिप्स हैं वो हम आपको बताएंगे। तो ज़रूर मेरे साथ रहिए और देखिए। तो शुरू करने से पहले आपको गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके, और ये बेल बटन जो आपको नज़र आ रहा है इसको भी आप क्लिक करें ताकि जो भी अपडेट्स हम इस चैनल पर किसी वीडियो की शक्ल में हम देते हैं वो आपको नोटिफाई हो सके। तो शुरू करते हैं जी। हमेशा जवान रहने का क्या राज है और कौन कौन से टिप्स हैं। ये खास वीडियो है जो और जगह आपको नहीं मिलेगी। ये एक किसी की तहरीर है जो आपको सामने पेश की जा रही है। तो देखें, इंसान हमेशा से तवील और सेहतमंद जवानी का राज जानने की कोशिश में लगा रहता है, और खुशकिस्मती से काबिल रश्क और सेहत और जिंदगी के लिए शोहरत रखने वाले एक कदीम राहिब हैं। उन्होंने इस राज को तहरीरी तौर पर जदीद दुनिया के इंसान के लिए महफूज कर दिया था, जो अब मंजर आम पर आ चुका है। तो हम वो इस वीडियो में देखेंगे वो तहरीर क्या थी और क्या क्या उनमें टिप्स मौजूद थे, क्या क्या गुर मौजूद थे। तो बुद्ध मत के एक मशहूर शाओलिन राहिब हैं ये, जो चीनी तारीख में एक नामवर दानिश्वर की हैसियत उनको हासिल है, जबकि वो मार्शल आर्ट में भी आला तरीन महारत का दर्जा रखते थे। इस राहिब ने जिंदगी को भरपूर सेहतमंद और जवानी के साथ गुजारने के लिए कुछ निहायत सादा असूल बयान किए हैं जो हम मुंदरजा झेल पेश कर रहे हैं। तो सबसे पहला गुर तो ये है कि बहुत ज्यादा और गैर जरूरी सोच विचार में मत पड़ें, क्योंकि इसमें आपको दिमागी तवाज़ुन खर्च होती है और बुढ़ापा कबल अज़ वक्त आ सकता है। तो पहला असूल आपने ये ज़हन में रखना है, बहुत ज़्यादा किसी मामले में भी गैर ज़रूरी सोच विचार से बिल्कुल परहेज करें। ज़्यादा सोचें मत, जो हो गया बस हो गया, उसको उस पर अल्लाह पे छोड़ दें वो काम, और अगले कामों का सोचें आप। तो गैर ज़रूरी सोच से आप परहेज करें। दूसरी बात यह है कि फजूल बातचीत मत करें, क्योंकि दुनिया में दो तरह के लोग पाए जाते हैं, जैसा कि आपको मालूम है। एक वो जो बहुत बातें करते हैं और दूसरे वो जो काम करते हैं। तो सेहतमंद और जवानी के लिए ज़रूरी है कि आप बातें करने के बजाय आप काम पर तवज्जो दें। ठीक है जी, काम ज़्यादा करें, बातें कम करें। तो ये दूसरा असूल याद रखें जवान रहने के लिए। फजूल बातों से परहेज करें। अच्छा, जब भी कोई काम करें ना, तो तकरीबन 40 मिनट के बाद आप अपने 10 मिनट के लिए अपने जिस्म को आराम जरूर दें। इससे आपका जिस्म भी रिलैक्स हो जाएगा, आपकी आंखों को भी रिलैक्स मिल जाएगा, और आपका जिस्म बहुत ही अच्छे तरीके से अगले मरहले में काम करने के लिए तैयार हो जाएगा। तो 40 मिनट या 50 मिनट काम करें मुसलसल, उसके बाद अपने जिस्म को लाजमी तौर पर रेस्ट और आराम जरूर दें। ठीक हो गया। अगली बात ये ज़हन में रखें कि किसी भी चीज़ को मुसलसल मत देखें, चाहे आप कंप्यूटर देख रहे हैं, लैपटॉप देख रहे हैं, मोबाइल देख रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, अखबार पढ़ रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, मुसलसल कभी चीज़ को ना देखें। यह आपकी बसारत को भी तबाह कर देगा, आपकी नज़रों पर बहुत ही बुरा असर डालेगा। तो मुसलसल किसी चीज़ों को ना देखें, ज़रूर अपनी बसारत को, अपनी आंखों को थोड़ी देर के लिए बंद करें, फिर खोलें। ठीक है, इससे आपकी नज़र भी अच्छी रहेगी और बसारत भी तबाह नहीं होगी। अच्छा, जब आप खुश हों तो अपनी खुशी को काबू में रखें, क्योंकि बेकाबू होने की सूरत में आप अपने फेफड़ों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। ये नहीं कि कोई खुशखबरी मिल गई, कोई अच्छी चीज़ आपको सामने आ गई, कोई अच्छी खबर मिल गई, तो आप बेतहाशा खुश हों, बेतहाशा हंसें, तो इससे आपके फेफड़ों पर बुरा असर पड़ सकता है। तो अपनी खुशी को भी काबू में रखें। ठीक है, तो ये भी एक टिप है जो अपने जहन में रखें आप। अच्छा, बेजा परेशानी से बचें,
کیونکہ پریشانیاں آپ کے جگر اور آنتوں کو نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ تو بار بار پریشان ہونا، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پریشان ہو جانا، اس سے بھی آپ بچیں۔ جو کام میں نے جیسے آپ کے پہلے بتایا، جو کام ہو جائے بس اس کا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیں اور مت ہو پریشان، کیونکہ اس سے آپ کے جگر کو اور آنتوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ یہ بھی ٹھیک، اور ایک گر اپنے پلے باندھ لیں، اس کو ٹھیک ہو گیا۔ اگلا بات یہ یاد رکھیں کہ کھانا کھائیں تو پیٹ بھر کر نہ کھائیں، بلکہ کچھ بھوک باقی ہو تو ہاتھ روک لیں۔ یہ اگر آپ نے دیکھا ہو مختلف مذاہب بھی اس کے بارے میں بتاتے ہیں، اور خاص طور پر اسلام تو اس بات پہ بہت ہی توجہ دیتا ہے، جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بتایا تھا کہ پیٹ بھر کر بالکل نہ کھائیں، ٹھیک ہے، کچھ پیٹ خالی ہو تو اپنا ہاتھ روک لیں، اور اس سے آپ کے جسم کو بھی تراوٹ محسوس ہوگی اور بالکل آپ سست روی کا شکار نہیں ہوں گے، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھیں۔ اچھا، اگلی بات یہ رکھیں کہ اگر آپ اپنا کام اچھے طریقے سے مکمل کرنا چاہتے ہیں تو کبھی بھی جلد بازی نہ کریں، جلدی وہ کام نہ کریں، بلکہ ذہنی سکون کے ساتھ اور اطمینان کے ساتھ اور پریشانیوں کو دور رکھ کر جھٹک کر یہ کام کریں، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی کام آپ کو دیا جاتا ہے دنیا میں تو بالکل جلدی آپ سوار اپنے اوپر نہ کریں کہ یار جلدی کام ہو جائے، ٹھیک ہے۔ ذہنی سکون کے ساتھ کام کریں اور آستگی سے کریں اور اطمینان کے ساتھ کریں اور پریشان نہ ہوں، تو انشاءاللہ یہ کام آپ کا مکمل ہو سکتا ہے۔ تو یہ بھی ایک جوان رہنے کا اور صحت مند رہنے کا ایک راز ہے۔ اگلی بات یہ رکھیں ذہن میں کہ اگر آپ صرف جسمانی ورزش کرتے ہیں اور ذہنی ورزش نہیں کرتے، جس کو گونگ کہتے ہیں چائنیز زبان میں میرا خیال ہے، تو آپ اپنا توازن کھو بیٹھیں گے اور صبر کی نعمت سے محروم ہو جائیں گے۔ تو جسمانی ورزش کے ساتھ ساتھ آپ ذہنی ورزش کو بھی معمول بنائیں، اور ذہنی ورزش عبادت کی صورت میں آپ بالکل اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں۔ آپ اس میں قرآن پڑھیں، آپ اس میں نماز پڑھیں، اپنے رب کو یاد کریں، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے ذہنی سکون ملے گا اور ذہنی ورزش ہوگی اس بارے میں، ٹھیک ہے۔ تو جسمانی ورزش کے ساتھ ساتھ ذہنی ورزش کو بھی اپنائیں، تو یہ آپ کی صحت کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ اگلی بات یہ یاد رکھیں کہ اگر آپ صرف ذہنی کثرت اور مراقبہ کرتے ہیں، یعنی کہ صرف بہت ذہنی ورزش کرتے ہیں، مراقبہ کرتے ہیں اور جسمانی ورزش نہیں کرتے، تو ین اور یانگ یہ چائنیز کے دو لفظ ہیں، اس کا توازن کھو بیٹھتے ہیں، یعنی کہ آپ جسمانی اور ذہنی سکون کا توازن بالکل بگڑ جائے گا آپ کا، اور آپ کا ذہنی سکون برباد ہو جائے گا۔ تو ہر کام بھی یہ یاد رکھیں، جو بھی کام آپ کو دیا جاتا ہے اس میں آپ میانہ روی اختیار کریں۔ یہ نہیں کہ جو بھی آپ کو کام ملا ہے بس آپ اس میں لگے رہیں، ورزش کر رہے ہیں تو ورزش میں ہی لگے رہیں، ٹھیک ہے، کوئی کام کر رہے ہیں تو کام میں ہی لگے رہیں، نہیں، میانہ روی اختیار کریں، ٹھیک ہے۔ جیسے آپ کو میں نے پہلے بتایا ہے، کچھ کام کریں پھر تھوڑا آرام کریں، پھر کام کریں پھر تھوڑا آرام کریں، تو اس سے بھی آپ کے ذہن و سکون ملے گا۔ اگر یہ نہیں کریں گے تو آپ کا ذہنی سکون برباد ہو جائے گا۔ اچھا، شاولن جو ابھی ہم نے اس کی مثال دی، جو بندہ ہے، یہ جو مارشل آرٹ کا بندہ تھا، اس نے آپ کو ایک نصیحت یہ کی ہے کہ جسم اور ذہن دونوں پر توجہ دیں تاکہ توانائیوں کا توازن قائم رکھ سکیں، اور یہی اصل میں لمبی اور بھرپور جوانی کا راز ہے، ٹھیک ہے۔ اپنے جسمانی صحت کو بھی ذہن میں رکھیں، اور اپنے ذہنی صحت جو ہے، یعنی کہ روحانی جس کو کہتے ہیں ذہنی ورزش، دونوں کو اپنے ذہنوں میں رکھیں، دونوں پر توجہ دیں تاکہ آپ کا توازن قائم رہے، توازن قائم رکھ سکیں، اور آپ اپنی لمبی زندگی گزار سکیں اور جوانی کی زندگی گزار سکیں، اور کوئی بیماری آپ کے قریب نہ آ سکے۔ تو یہ کچھ ٹپس تھیں، کچھ گزارشات تھیں جو اس نے آپ کے سامنے پیش کی۔ یہ ایسی گزارشات تھیں جو اس نے لکھ دی تھی اپنی کتابوں کی شکل میں، لیکن اب اس دنیا کے سامنے آئی ہیں، تو ضرور اپنے ذہن میں رکھیں ان چیزوں کو، یہ شاید آپ کو کہیں ملے نہ، تو آپ کو یقیناً فائدہ مند ہوگی یہ ویڈیو آپ کے لیے، ان لوگوں کے لیے جو چاہتے ہیں ذہنی سکون حاصل کرنا، جسمانی سکون حاصل کرنا اور ہمیشہ جوان رہنا۔ تو دعا میں یاد رکھیے اور اجازت دیجیے، پھر کسی ویڈیو میں حاضر ہوتے ہیں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں
اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔ سبسکرائب کیجیے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے آپ کی فیوریٹ ویڈیو کی طرف۔